बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे माइनस नून लीग फार्मूले से माइनस इमरान खान जो फार्मूला है उस फार्मूले पर काम होना शुरू हो गया है। काम फैसल वावड़ा किस तरह से मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठ कर के जो प्रिटेंड कर रहे हैं अपकमिंग लीडर और एक नए ऑप्शन की बातें कर रहे थे, उस नए ऑप्शन और उस नए फार्मूले पर आज का व्लॉग और साथ साथ अल जज़ीरा की जो रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट ने मंजर आम पर आने के बाद एक भूचाल बर्पा कर दिया है। पूरी दुनिया में डी चौक के अंदर जो कुछ किया गया नहित्ते मासूम बेगुनाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के साथ, उन कारकुनान का जो खूने नाहक है उसको ना सिर्फ डेड बॉडीज़ को दिखा दिया है जज़ीरा ने, बल्कि उनके अहले खाना एक एक की शनाख्त, एक एक की पहचान, एक एक के हवाले से जो हक़ाइक़ सामने रखे हैं आज के इस व्लॉग में वो आपके सामने रखूँगी, तो मेरे साथ ही नाज़रीन इकरामी। सबसे पहले तो बात करते हैं मारूफ आर्मी नशरियाती इदारा है जी अल जज़ीरा की जो रिपोर्ट है इसने मंजर आम पर आने के बाद एक तहलका मचा कर रख दिया है। BBC ने रिपोर्ट्स इस पर जारी की, द गार्डियन में आर्टिकल छपे, मुख्तलिफ जो और आर्मी नशरियाती इदारे हैं उन्होंने भी इस पर ख़बरें दी, लेकिन अल जज़ीरा ने जो इस पर काम किया है उसने सब कुछ आया करके रख दिया है पूरी दुनिया में कि डी चौक में हुआ क्या था। रियासत ने और हुकूमत ने वहाँ पर जो नहित्ते बेगुनाह मासूम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो कि अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने आए थे उनके साथ क्या किया। अल जज़ीरा ने ना सिर्फ वहाँ पर उनके घर वालों के पास जा कर के अल जज़ीरा की टीम ने तमाम तरह हक़ाइक़ सामने रखे हैं, पूरी दुनिया के सामने इस हुकूमत के लिए सवालात खड़े किए हैं, वहाँ पर रियासत के लिए भी सवालात खड़े कर दिए और हुकूमत के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर दी हैं। अल जज़ीरा ने ये जो डिनाई थी, ये जो इनकारी थी ये हुकूमत कि नहीं कोई बात नहीं हुई, प्रोपोगेंडा किया जा रहा है, झूठ बोला जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, अभी तक इनकारी हैं। मुख्तलिफ TV टॉक शोज़ में आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके मीडिया टॉक्स करके जिस तरह से मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये कहा जा रहा है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, अल जज़ीरा ने डेड बॉडीज़ तक दिखा दी हैं। डेड बॉडीज़, नाम, पहचान, शनाख्त, अहले खाना, घर वाले, सब कुछ सारा जो था इन्वेस्टिगेट करके सारा मामला सामने रख दिया है। नाज़रीन करामी, अल जज़ीरा ने ना सिर्फ वो जो शहदा थे उनके ख़ानदान की आहें, सिसकियाँ, उनकी बद्दुआएँ पूरी दुनिया के सामने रखी हैं, बल्कि जो उनके साथ किया जा रहा है, उनको जिस तरह से प्रेशराइज़ किया जा रहा है, ये सब कुछ भी आया कर दिया है। जी हाँ, हो कुछ इस तरह से रहा है जो रिपोर्ट अभी मंजर आम पर आई है। डेड बॉडी, इस वजह से डेड बॉडीज़ मैं कह रही हूँ दिखा दी हैं कि जो शहीद थे एक एक का नाम सामने रखा है उन्होंने। और जैसे सफ्दर नामी एक नौजवान है, अब वो नौजवान दुबई में रहता था, दुबई में रहने वाला नौजवान जिसकी की एफिलिएशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थी और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन था। जब भी कोई धरना होता था, एहतजाज होता था, कोई भी तकरीब होती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो दुबई से स्पेशली वो आता था उसमें शिरकत करने के लिए। कप्तान से मोहब्बत का इजहार है और इस मोहब्बत को, इस अक़ीदत को आप रोक नहीं सकते। आप कुछ भी कर लें, आप TV चैनल्स पे ऐड चलवा लें जो कि आपके और मेरे पैसे के हैं, आवाम के पैसे के हैं, एडवर्टीज़मेंट कर लें, एड्स चला लें, आप कुछ भी कर लें, झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर लें, लेकिन आप हक़ाइक़ को छुपा नहीं सकते हैं। वो सफ्दर नामी जो नौजवान था वो दुबई से स्पेशली आया था चूँकि ये कप्तान की आखिरी कॉल थी, तो उस कॉल में शिरकत करने के लिए जो शार्प शूटर्स हैं उन्होंने उसके सर में फायर मारा, सर में उसके गोली मारी और सर में गोली लगने की वजह से उसकी शहादत हुई। उसके अहले खाना कहते हैं जी कि सफ्दर जो है, पहले तो हमें पता ही नहीं चला कि हमारा भाई जो है वो शहीद हो चुका है, और जब हमने पता करना शुरू किया हमें कोई मालूमात नहीं मिल रही थी, कुछ पता नहीं चल रहा था, वो गायब है, उसको गिरफ़्तार कर लिया गया है, उसको उठा लिया गया है, कहाँ ले गए हैं। फिर बाद में उसकी शहादत के हवाले से पिम्स हॉस्पिटल का जो एक रिकॉर्ड था, रजिस्टर था, उसमें सफ्दर की थी मालूमात, तो उसके ज़रिए हमें पता चला कि हमारा भाई जो है वो शहीद हो चुका है। तो सफ्दर का भाई है, अली उसका नाम है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, अल जज़ीरा की रिपोर्ट जो कि अंग्रेज़ी में है ज़ाहिर है। तो उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सफ्दर का भाई अली बताता है कि हमने फिर जब रब्ता किया, पहले तो हमें डेड बॉडी मिल ही नहीं रही थी, फिर जैसे अल्लाह करके हमें डेड बॉडी मिली, तो अब हमें प्रेशराइज़ किया जा रहा है। प्रेशराइज इस वजह से किया जा रहा है, कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार हमारे घर आते हैं,
گھر آ کے اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں دو، بیان دو اور اس بیان کے اوپر دستخط کرو. پہلے بھی اس پہ میں ویلاگ کر چکی ہوں، میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ جس طرح سے کیا جا رہا ہے. ڈیڈ باڈیز ان شرائط پر جا رہی تھیں کہ پہلے آپ وہ جو انہوں نے بیان نامے پہلے رکھے ہوئے تھے اور کہا جا رہا تھا جو شہداء ہیں ان کی فیملیز کے ساتھ کہ ڈیڈ باڈی تب دی جائے گی کہ پہلے آپ اس پہ دستخط کریں، اس پہ آپ سائن کر کے دیں کہ ریاست اس کی ذمہ دار نہیں ہے، حکومت اس کی ذمہ دار نہیں ہے، اور آپ کوئی بھی کسی بھی قسم کی قانونی چارہ جوئی نہیں کریں گے، کوئی FIR وغیرہ درج نہیں کروائیں گے. تو اس بات کو پروو کیا ہے الجزیرہ کی اس رپورٹ نے کہ صفدر کا بھائی علی کہتا ہے کہ لوگ ہمارے گھر آتے ہیں، ہمیں پریشرائز کرتے ہیں، ہمیں دھمکاتے ہیں، ہمیں ڈراتے ہیں کہ بھائی یہ بیان ہے، یہ اسٹیٹمنٹ ہے، اس پہ سائن کر کے دو کہ اس کی ذمہ داری مرڈر کی ہم پہ نہیں آتی ہے اور آپ لوگ کوئی قانونی چارہ جوئی بھی نہیں کریں گے. اب یہ جو ایک معروف عالمی نشریاتی ادارہ ہے جو کہ نہ امریکہ کے پریشر میں آیا، نہ اسرائیل کے پریشر میں آیا، کسی بھی عالمی طاقت کے پریشر میں نہیں آیا، تو یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ اب یہ جو الجزیرہ کی رپورٹ کو ڈینائی کرے. ناظرین گرامی، اب یہ صرف ایک دو بات ہے جن کی کہ میں نام لے رہی ہوں. بہت سارے ایسے گھر ہیں، بہت سارے بچے ہیں جن کے سروں سے ان کے باپ کا سایہ اٹھا لیا گیا ہے، بوڑھے والدین ہیں، ان کے بیٹے جو ہیں وہ بے گناہ مار دیے گئے ہیں، ناحق مار دیے گئے ہیں، اور ان کے حوالے سے اب دنیا بھر میں جو حقائق منظر عام پر آ رہے ہیں، ان حقائق کو اب جھٹلا نہیں سکتی نہ ریاست نہ یہ حکومت. اب پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، خان صاحب کے ساتھ ان کی جو ملاقات ہوئی تھی جیل میں، اس ملاقات میں ان کے اکارڈنگ خان صاحب نے ان کو چونکہ خان صاحب کے احکامات تھے، خان صاحب نے ان سے کہا تھا کہ آپ لوگ شہداء کے اہل خانہ سے جا کے ملیں، جو لاپتہ ہیں کارکنان ان کے اہل خانہ سے ملیں اور زخمی ہونے والوں سے بھی ملیں جا کے، اور جو لاپتہ ہیں ان کو ان کی بازیابی کے حوالے سے جو قانونی چارہ جوئی کرنا چاہتا ہے آپ لوگ ان کے ساتھ مل کے FIR درج کروائیں، جو شہداء ہیں ان کے قتل کی FIR جو ہے وہ درج کروائیں. تو اب ہوم گراؤنڈ ہمیں ہوتا ہوا کچھ نظر آ رہا ہے، کچھ اس والے سے اقدامات پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ. لیکن یہاں پہ یہ بھی کہوں گی کہ ڈی چوک میں جو کچھ بھی کیا گیا، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اب تک کوئی ایک سنگل FIR جو ہے وہ درج تاحال نہیں کروائی تھی. اب کہا جا رہا ہے کہ اس پہ بھی کام شروع ہے اور بہت جلد یہ FIR بھی درج کروا دی جائے گی. دوسری جانب ناظرین گرامی، آپ کو یاد ہوگا 26 کو خان صاحب کے ساتھ جیل میں ایک ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی تھی اور خان صاحب کو ایک آفر کی گئی تھی. آفر ڈیل میں تو آنے والے ہے ہی نہیں خان صاحب، عمران خان جس کا نام ہے. آفر کی گئی تھی، آفر یہ کی گئی تھی عمران خان کو کہ آپ قومی حکومت بنائیں. اب مائنس نون لیگ یہ قومی حکومت ہوگی اور اس میں دیگر جو سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ مل کر کے. تو عمران خان کو جب یہ آفر کی گئی اور مائنس نون لیگ کا کہا گیا تو عمران خان نے پھر اس کے متبادل شرائط سامنے رکھی. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، پھر میری یہ شرائط ہیں کہ ایک تو الیکشنز دوبارہ کروائیں اور دوسرے مینڈیٹ کی واپسی کریں. جب یہ دو شرائط عمران خان صاحب کی طرف سے رکھی گئیں تو پھر کیسے ممکن تھا؟ اگر الیکشنز ہو جاتے ہیں تو 26ویں آئینی ترمیم تو گئی تیل لینے، ختم شد، تو ایسا ممکن نہیں ہے. اور پھر الیکشنز، پھر مینڈیٹ اگر واپس تو ہو ہی نہیں سکتا. دونوں صورتوں میں جو ہے وہ منظور ہی نہیں تھا. اور اس کے بعد پھر مائنس عمران فارمولا جو ہے، مائنس نون سے مائنس عمران فارمولا جو ہے اس پہ کام شروع ہو گیا. اور مائنس عمران جو فارمولا ہے اس میں فیصل بابڈا صاحب جو ہیں وہ آپ کو آج کل مین جو ہمارے ٹی وی چینلز ہیں اس پہ بیٹھ کر کے آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کو پڑھا لکھا، ہونہار، ہینڈسم اپ کمنگ لیڈر جو ہے پریٹینڈ کر رہے ہیں، جس کا کہ وہ ایک نئے آپشن کی جو بات کر رہے تھے جو کہ ہے اس کو یوٹیلائز کیا جائے گا. وہ جو نیا آپشن ہے فیصل بابڈا کی ان کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اور پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں ان کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں مذہبی دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ، اس کا پروف یہ ہے کہ کچھ لاہور کے اندر سے مذہبی سیاسی جماعت کی جو شرکتیں ہوئی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر، وہ اس کا ثبوت ہے. اور وہ اس وجہ سے کہ بلاول کو اب اپ کمنگ لیڈر کے طور پہ پریٹینڈ کرنے کی جو کوششیں ہیں وہ زور پکڑ چکی ہیں. فیصل بابڈا صاحب کی کوششیں اور ان کی جانب سے پیشن گوئی کیا جانا کہ بھائی ٹھیک ہے، مائنس نون والا اگر فارمولا کام نہیں کیا تو مائنس عمران والا فارمولا جو ہے وہ کام ہوتا ہوا اس پہ نظر آ رہا ہے. لیکن فیصل بابڈا صاحب ابھی بھی بھولے ہوئے ہیں کہ عمران خان آج کہہ دے
ابھی کہہ دے کہ ٹھیک ہے، وہ کہیں بھی تھوڑی سی بھی لچک کا مظاہرہ کر دے تو پھر سب مائنس ہو جائیں گے، اور صرف عمران خان، جو کہ ابھی بھی عمران خان ہی ہے حقیقت پہ، لیکن بظاہر کچھ اور ہو رہا ہے۔ ناظرین گرامی، وہ جو 26ویں آنی ترمیم میں آپ کو یاد ہوگا بلاول کی جو آنیاں جانیاں تھیں نا، وہ آنیاں جانیاں بلاول کی کام آ گئی ہیں۔ تب بلاول کا جو کردار تھا، آپ جس طرح سے منا رہے تھے، اور 26ویں آنی ترمیم کو جس طرح سے پاس کروانے میں، لانے میں اس بل کو، بلاول کا جو رول تھا وہ کسی اور، محسن نقوی صاحب بھی تھے لیکن محسن نقوی صاحب کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا بلاول بھٹو زرداری نے، اور بلاول کا جو کردار تھا وہ کردار جو ہے بلاول کو اوپر لے گیا، بلاول کا جو گراف تھا۔ لیکن صرف اس کے لیے اتنا ہی کافی نہیں ہے، عوام میں اب شعور آ چکا ہے، عوام میں شعور جو عمران خان نے دیا تھا وہ شعور، آپ بے شک ٹی وی چینلز پہ ایڈ چلا لیں، آپ کچھ بھی کر لیں، عمران خان جو قوم کو شعور دے گیا ہے وہ شعور آپ قوم سے چھین نہیں سکتے ہیں۔ ویلاگ سے اجازت دیجیے، آپ کے فیڈ بیک کی ضرورت ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیا کیجیے، کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ نگہبان۔